मेरे ये वीडियोज़ उन लोगों के लिए नहीं बने होते हैं जिन लोगों को एक आदत होती है कि वो रील्स देखें। 15 सेकेंड, 1 मिनट या आधा मिनट के वीडियोज़ होते हैं, उन लोगों के लिए नहीं है। आप थोड़ी देर मेरे साथ बने रहेंगे, आपको मेरी आदत हो जाएगी, आप समझने लग जाएंगे कि कोई ऐसा भी टॉपिक हो, ऐसा भी चीज़ हो जिससे जो है आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे और आप जो गुमराही में हैं आज, उससे बाहर निकलने के लिए आपको इससे, इन वीडियो के ज़रिए से काफ़ी मदद मिलेगी आपको। तो थोड़ी सी अपना चेंज कर लीजिए। जब भी मेरे चैनल पर आप आते हो या तो कोई मेरा वीडियो आपके सामने आ जाता है, तो ये काम कर लीजिए, आप मोबाइल को अपने अंगूठों से दूर रखिए और मेरी बात सुन लीजिए। सुकून से बैठ जाइए और ध्यान से बात सुनिए। कोई ऐसी बात हो जिससे आपको अंधेरे से निकालने के लिए काफ़ी होती है, ऐसे वीडियो भी आ जाते हैं। ऐसा नहीं है कि सोशल मीडिया पर सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए आप बैठो, नहीं। सोशल मीडिया पर कुरान भी होता है, हदीसें भी होती हैं, दीनी बातें भी होती हैं। ऐसी ही बातों के वास्ते जो है कभी कभी मैं वीडियो बना लेता हूँ, तो आप बने रहिए। सूफीज़्म पर बात करनी है मुझे आज, मैं आपके सामने वो बात रख देता हूँ। सूफीज़्म एक इल्म का नाम है, एक लाइफस्टाइल किस तरह से डेवलप होती है एक मुसलमान की, मुसलमान से जो है इंसान आगे सफ़र करता है, वो मोमिन बनता है। दोनों एक नहीं होते हैं। इससे पहले इस बारे में मैंने खुलासा किया था। अगर कुछ लोगों को ये समझ में नहीं आया तो कमेंट्स में कर दीजिए बात। मैं मुसलमान और मोमिन दोनों आपको फिर से एक अलग ढंग से समझाने की कोशिश भी करूँगा। सूफीज़्म इस चीज़ को जो है काफ़ी लोगों ने कम आंका है, इसे ज़्यादा समझ नहीं सके। क्या चीज़ है इसे समझने के लिए? ये कोई बहुत बड़ा साइंस नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, काफ़ी आसान चीज़ है। सिर्फ जो है इसे बदनाम ज़्यादा कर दिया है, वो उसकी वजह ये है कि इसकी वजह से जो है जो आसपास का जो चीज़ आपको नज़र आ रहा है ना, उसको खतरा है। वो अपने ख़तरे को बचाने के लिए जो है सूफीज़्म को बदनाम करता है। लोगों ने इसे समझा नहीं। जिन लोगों के पास थोड़ा सा इल्म आया सूफीज़्म का, उन लोगों ने जो है अलग अलग ढंग से लोगों को समझाने की कोशिश की, ना इसे अच्छी तरह से समझा पाए और ज़्यादातर लोग इसमें कंफ्यूज ही रहे कि क्या चीज़ है सूफीज़्म या सूफ़ी तबका क्या होता है, सूफ़ी इल्म क्या होता है। लोग इसे ज़्यादातर जो है, आप हिस्ट्री में अगर पढ़ेंगे या तो गूगल करके आप पूछेंगे कि व्हाट इज़ सूफीज़्म, तो ये आपको असाब सुफ़ा तक लेके जाएगा। अफवाज इन सुफ़ा लोगों को तो असबाब क्या कुछ कहते हैं, उसको याद नहीं आ रहा मुझे। एक रसूलुल्लाह के ज़माने में एक जमात थी जिसका नाम सुफ़ा था, उस ज़माने तक इसको जोड़ देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। सूफीज़्म उससे पहले हज़रत अली के ज़माने में काफ़ी फली फूली। उस ज़माने में जो है हज़रत अली के दौर में इस इल्म को, इस तबके को, इस चीज़ को काफ़ी हवा मिली, हरियाली की तरह जो है ये फैलती हुई चली गई। शुरुआत रसूलुल्लाह ने की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन उनका वक्त और उनकी नबूवत का टाइम इतना क्रिटिकल था कि इन्हें जो है रसूलुल्लाह को ज़्यादा वक्त नहीं मिला कि इस सूफीज़्म को बढ़ाया जाए। इसलिए सूफीज़्म का जो भी मयार है, जो रसूलुल्लाह को चाहिए था कि ये भी एक आगे बढ़ती हुई चीज़ हो, तो उन्होंने ये काम हज़रत अली को सौंपा था और हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह को ये काम करने से ज़्यादातर रोका गया। उन्हें ऐसी बातों में उलझाया गया
کہ اس طرف زیادہ دھیان نہیں دینا پڑا، دینے کی ضرورت نہ پڑی، اور انہیں مجبور کر دیا گیا۔ چال پر چال چلتے گئے لوگ، دشمن ایک چال چلتا تھا، اللہ اور اس کا رسول دونوں مل کر جو ہے اسے ٹکراتے تھے اور اس کا حل بھی ڈھونڈتے تھے، اور اللہ جو ہے سب سے بڑا جو ہے، جو چال دشمن چلتا تھا اس سے بڑی چال خدا کی طرف سے آتی تھی، ایک فیصلہ ہوتا تھا، اور اسلام کو جو ہے پھیلنے سے جتنی کوشش کی گئی اس سے زیادہ طاقت سے اسلام پھیلنا شروع ہو گیا تھا۔ زیادہ تر کام رسول اللہ کو یہ دیا گیا تھا کہ آپ نبوت ہے، نبی ہے تو نبی کا کام کیجیے، اور یہ ان کا کام تھا کہ قرآن مکمل کرنا، دین کی دعوت دینا، جیسے نبی کا کام ہوتا ہے۔ اور دشمنوں نے زیادہ وقت نہیں دینے کی وجہ سے جو ہے یہ چیز جو ہے حضرت علی کے پاس آ گئی، اور اللہ کے رسول نے جو ہے اچھی طرح سے حضرت علی کو سکھایا، علی نے جو ہے اپنے خلفاؤں کو سکھایا۔ یہاں سے صوفیزم کی شروعات ہوئی۔ اب میں آتا ہوں میری ٹاپک پر۔ وہ صوفیزم ایک ایسا علم جو خدا کی طرف ہدایت کرتا ہے، اہدنا الصراط المستقیم کا جو سب سے بڑا چلنے والا طبقہ ہے تو وہ ہے صوفیزم جاننے والے لوگ۔ یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی بات، اللہ کی بات، قرآن کی بات، شریعت، ساری چیزوں کا ایک منبع کر کے جو ہے ایک برتن میں رکھ کر جو ہے یہ اپنے مریدوں کو سکھایا جاتا ہے۔ ایسا علم لیکن بدنامی کی وجہ سے پیچھے ہو گیا۔ سنی لوگوں نے اسے زیادہ تر اپنایا، لیکن وقت کے ساتھ میں یہ اپڈیٹ نہیں ہو سکا، کیونکہ جو سنی لوگوں میں جو اللہ کے رسول کے علی کے بعد میں کے جو خلفاء آئے، انہوں نے اپنی ایک محنت کی اور اس طبقے کو کافی حد تک بڑھایا، اس علم کو بڑھایا، یہاں تک کہ ہندوستان کی کافی بزرگ، آپ جتنے بھی ہندوستان میں درگاہیں دیکھتے ہو، ان لوگوں نے صوفیزم پر سب سے زیادہ محنت کی۔ یہ انہی لوگوں کا علم ہے جو خدا کی طرف کس طرح سے جائے، اس طرف یہ بات کو انڈیکیٹ کرنے والی چیز جو ہے وہ ہے صوفیزم۔ لیکن ان بزرگوں کے بعد میں جو بھی لوگ آئے، یعنی یہ اگر آپ ایسا سمجھ لیجئے کہ خواجہ غریب نواز کا جو وقت تھا اور اس کے بعد کے بزرگ، اور اس کے بعد جو ہے آج تک، یعنی آج کی تاریخ تک جو ہے وہ چیز قائم نہ رہی۔ جس طرح سے ایک نے جو ہے علم سیکھا، ایک پروفیسر بنا، اس نے اپنے اسٹوڈنٹ کو سکھایا، پھر اسٹوڈنٹ نے اپنے اسٹوڈنٹ کو سکھایا، ایسے نیچے نیچے طبقے تک یہ بات پہنچنے میں ذرا مشکل ہو گئی۔ ان لوگوں نے جو ہے زیادہ نیچے کے طبقے کے لوگوں نے جو ہے زیادہ جس طرح سے محنت کرنی چاہیے تھی اس طرح سے نہیں کی۔ یہ بلیم نہیں ہے، یہ کوئی الزام نہیں ہے، لیکن اگر آپ انالائز کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کے پیچھے کے 200-300 سال پہلے جو اسلام تھا اور آج کے دور کا اسلام دیکھیے تو آپ کو فرق نظر آئے گا۔ یہ فرق دیکھیں کس طرح سے کہ اس فرق کو دیکھنے کے لیے آپ کو جو ہے اتنی پرانی کتاب کو پڑھنا پڑے گا۔ بزرگوں کے ہاتھوں سے لکھی ہوئی کتابوں کو آپ پڑھ لیجیے، وہاں آپ کو کوئی وہابیزم کی کوئی بات نہیں کرے گا، اس میں جو ہے کوئی وہابیزم، کوئی جماعت، کوئی تبلیغ، ایسا کوئی طبقہ نہیں ملے گا۔ ان لوگوں کا دعویٰ ہے کہ وہ ہمارا کافی سالوں سے چلتا ہوا آیا، ایسا نہیں۔ یہ اگر آپ 150 سال کے پیچھے کے صرف جائیے، برٹش زمانے سے پہلے تک، برٹش زمانے سے پہلے کا جو اسلام تھا وہاں تبلیغ جماعت نہیں تھی،
سارے سنی تھے، دو ہی طبقے تھے، ایک شیعہ پر چلتا تھا انسان، یا تو سنیت پر چلتا تھا، دو طبقے، دو فرقے جو ہندوستان میں زیادہ نظر آتے تھے۔ ان فرقوں کی وجہ سے جو ہے اسلام جانا جاتا تھا۔ اس کے بعد جو بدلاؤ آتا گیا، فرقے در فرقے بنتے گئے، صوفیزم نے اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں کیا، ان لوگوں نے جو اپنی محنت کم کرتے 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 یہاں تک آ گئے کہ دوسرے طبقے طاقتور بنتے گئے اور صوفیزم سمٹ کر رہ گیا ایک چھوٹے سے طبقے میں۔ پھر وہی ہوا جو نقصان ہونا تھا۔ جو سچا اور صحیح علم تھا وہ گمنامی کی اندھیرے میں گم ہو گیا۔ اب جو ہے آپ کو صرف درگاہ عروس باقی چیزیں تو نظر آتی ہیں، لیکن یہ جو سچا علم تھا، ایسے لوگوں کی کتنی کمی ہو گئی اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ جو نئے بننے والے فرقے تھے اس وقت ان لوگوں کا ٹکراؤ نظر نہیں آتا، آپ کو ہسٹری میں دیکھ لیجئے، آپ کو کہیں بھی نہیں ہے۔ اتنا مشکل ہونے کے باوجود آج بھی اگر آپ تھوڑا سا سرچ کریں، تھوڑی سی محنت کریں تو یہ طبقہ آپ کو ملے گا ضرور۔ تھوڑا سا ڈھونڈ لیجئے اس کو، کسی نہ کسی کونے میں آپ کو یہ ملے گا ضرور۔ ان کی کتابوں میں آپ اس کو ڈھونڈ لیجئے۔ باقی صوفیزم کے علاوہ جو اسلام ہے یہ صرف فرقے ہیں، آپ کو فرقوں میں ہی بانٹ کے رکھیں گے۔ صوفیزم اتنا خوبصورت، اتنا سوفسٹیکیٹڈ اور اتنا سرل، جس پر عمل کرنے کے لیے بہت آسانی ہے، اور اتنی سرلتا سے جو ہے اسلام آپ کے سامنے پیش کرتا ہے صوفیزم، کہ آپ کو ایک بات بتا دیتا ہے کہ تو تیرے جانے کے بعد تو کس طرح سے خدا کو خوش کر سکتا ہے، کیسے تیری قبر میں آسانی ہوگی۔ اس دنیا سے جانے سے پہلے تو کلمہ لے کر جائے گا ضرور۔ اس بات کی فکر دوسرے فرقے تو کرتے ہیں، دعویٰ ان کا یہ ہے لیکن یہ ہوتا نہیں ہے۔ لیکن صوفیزم اس بات کا دعویٰ کرتا ہے اور اس پر خرابی اترتا ہے۔ آپ کو جانچ پڑتال کے بعد میں پتہ چلتا کہ ہم نے آج تک جو زندگی گزاری، جو صوفیزم کے علاوہ زندگی ہے، علاوہ جو فرقے ہیں، چاہے آپ کسی بھی فرقے میں پیدا ہوئے ہو، لیکن جب آپ اس طرف آتے ہو تو اس طرف آنے سے پہلے اپنا جو فرقہ آپ جس میں پیدا ہوئے ہو، جس پر آپ عمل کر رہے ہو، اس عمل کے سارے چیزیں نکال کر باہر رکھ دیجیے اور پھر اسے سمجھنے کے لیے آئیے۔ اور جیسے جیسے آپ اس صوفیزم کی چیز کے اندر جائیں گے تب آپ کو انالائز ہو جائے گا، پتہ چلا جائے گا کہ کتنا خوبصورت ہے ہمارا اسلام، اور کیا کیا ان بزرگوں نے محنت کی ہے جو آج ان کے قبروں پر گنبد بنے ہوئے۔ انہی لوگوں کی محنت ہے جو آج ہمیں دکھائی نہیں دے رہی۔ ہم ان درگاہوں کی طرف دیکھتے ہیں تو صرف ہمارے نظروں میں ایک عجیب سی کڑواہٹ ہوتی ہے، ہم انہیں غور سے دیکھتے نہیں، نہ اندر جاتے۔ ان کو لگتا ہے کہ یہ جس طرح سے کامن لوگوں کی، عام آدمیوں کی قبریں ہوتی ہیں، اسی طرح سے یہ بھی ایک قبر ہے۔ اللہ والوں کا معیار آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا، نہ ہماری سمجھ میں آئے گا۔ کس طرح یہ لوگ جو ہیں اللہ کے محبوب ہیں، تو ان کی بتائی ہوئی باتوں پر ہمیں عمل کرنا ہے۔ یہی تو وہ صوفیزم ہے جو یہ لے کر یہاں آئے، اور یہاں کے لوگوں کو جب صوفیزم پر چلنا سکھایا، خود چلتے تھے، لوگوں کو بھی دکھاتے تھے۔ جب لوگوں نے
इन लोगों को देखा कि ये कौन सा इल्म है, ये कौन सा मज़हब है। लोगों ने जानने की कोशिश की, तब जाकर कहीं एक बड़ा तबका पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, ये सारे लोग, इसमें के लोग अपने पुराने मज़हबों को छोड़कर इस्लाम को अपनाए, उनके अखलाक देखकर। अगर ये लोग आज के दौर में या उस दौर में जिस दौर में ये बुजुर्ग आए, इन लोगों ने मेहनत की, तब जाकर हमें पता चला ना कि इस्लाम नाम की कोई चीज़ होती है। ऐसा भी एक मज़हब है जो सच्चा मज़हब है। हमने अमल करना छोड़ दिया, हमने पढ़ना छोड़ दिया, और इसका खामियाजा जो है आपकी पीढ़ियों दर पीढ़ियाँ चलती रहेगी। यह खामियाजा कम नहीं होगा, बढ़ता रहेगा। आपको लगता है कि हम कामयाब हैं, लेकिन सूफीज़्म को पढ़ने के बाद में आपको पता चलेगा कि आप कितने पानी में। थोड़ा थोड़ा जानने की कोशिश कर लीजिए। देखिए, क्रिटिक्स करने के लिए, यानी इस्लाम में से गलतियां निकालने के लिए एक गैर मज़हब वाला आदमी आपसे ज़्यादा कुरान पढ़ता है गलतियां निकालने के लिए, लेकिन पढ़ता ज़रूर। हम जिस मज़हब में पैदा हुए हैं, अफसोस की बात यह है कि हम हमारी किताब को समझने की कभी कोशिश नहीं करते। कितने लोग हैं आपके घर में, आप एनालाइज कर लीजिए, ज़रा गौर से देखिए। आपके अपने घर में और आपके घर में जो भी बड़ा इंसान है, उम्र वाला है, उसने अपनी ज़िंदगी गुजारी, अब कब्र की तरफ जाने का सफ़र उसका शुरू हो चुका है। आपके घर में ऐसे कितने लोग हैं? और उन घर में से जितने लोग हैं, वो जो बड़ी उम्र वाले हैं, उनसे पूछिए कि आपने कुरान को समझने की कोशिश की है या नहीं। ऐसे कितने मिलते हैं आपके घर में? देख लीजिए। आज हमारे दुनिया में कुरान को समझने की कोशिश दो लोग करते हैं। एक वो जिसमें जो है बुराई निकालने की कोशिश करते हैं, वो लोग समझने की कोशिश करते हैं कि क्या चीज़ मिल जाए जिससे जो है इस्लाम को बदनाम किया जाए। और दूसरा वो कोशिश करता है, वो ईमान वाला कोशिश करता है कि कुरान को देखकर भी उसके अंदर एक ऐसी चीज़ पैदा हो जाती है कि मैं देखो तो सही कि खुदा क्या चीज़ बात कर रहा है इसमें। कम से कम कोशिश तो कर लो। सूफीज़्म के बारे में मैंने अभी आपको बताया, वो इल्म है जो आपको खुदा तक रास्ता दिखाएगा। ये आपको फ़िरकों में नहीं बांटेगा, ना आपको रास्ते से भटकाएगा, सही रास्ते पर रखेगा। शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर मूड हो तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं साथ।